الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وأطال لك ذكرك صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين الشاكرين والحمد لله رب العالمين دوام داريف الله وحده لا شريك له اسی کے خاطر اسی کو سجدی ہے اسی کے لئے لائق ہے کہ جس کے سوا اپنی عبادت کے لائق نہیں تو بڑا مہربان ہے بہت کریم ہے حد سے زیادہ نوازنے والا کرم فرمانے والا توبہ کو قبول فرمانے والا گناہوں کا معاف فرمانے والا درجات کا بلند فرمانے والا بے پناہ بلندوں والا شان والا بادشاہ کے جس کے فضل و کرم کی نہ تو کوئی انتہا تھی نہ ہے اور نہ ہو سکتی ہے جس کا فضل اس کے وزر کے اوپر حاوی ہے جس کے کرم کے ساتھ سارے معاملات مشروط ہیں کہ جسے وہ دینا چاہے کوئی روک نہیں سکتا اور جسے وہ روک دے کوئی دے نہیں سکتا اور بے پناہ درود و سلام ہمارے آقا و مولا ہماری جانوں کے بادشاہ حاضر و ناظر اخبار کل اللہ کریم کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اعلیٰ کے اوپر کہ جن کے مقام کو جن کی شان کو اور جن کی حقیقت کو آپ کے رب کے علاوہ کوئی اور جانتا ہے یہ درود و سلام بھیجتا ہے تو اللہ کریم جن کی آنے والی آن کو پہلی آن سے بلند تر فرما رہا ہے تو اللہ کریم جن کے چہرہ مبارک کو ہر وقت ہر لحظہ ہر آن میری نگاہوں پر محور و مرکز بنا کے رکھے ہوئے ہیں تو اللہ کریم جن کے ذکر پاک کو خالص سکن آپ ہی کی خاطر بلند فرمانے کا اعلان فرمائے تو اللہ کریم جن کی اطاعت کو اپنی اطاعت قرار دے تو اللہ کریم اور جن کی اتباع کو اپنی عبادت اپنی بندگی قرار دے تو اللہ کریم اور ہم سب کو ہر وقت ہر لحظہ ہر آن اپنے مولا کریم سے یہی دعا مانگنی چاہیے کہ ہمارے کریم آپ اپنے فضل سے اپنے کرم سے ہم سب کو اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایسی کامل اتباع نصیب کروا کہ جو ذریعہ بن جائے ہم سب کے لیے اپنے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی خوشنودی کو پاتے ہوئے اپنے رب کی رضا کو حاصل کرنے کا کہ کامیاب وہی ہے فلاح اسی نے پائی کہ جس نے اپنی زندگی کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات و فرمودات کے تابع بسر کیا کامیابی کا نام ہے تو صرف اسی چیز کا نام ہے کہ انسان اپنی زندگی کو گزارے تو رسول کریم شہنشاہ العالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات و فرمودات کے تابع گزارے اور ان دونوں کا مقصد کہ جو آپ کی محبت کی کشش آپ کا خوبصورت پیار قبلہ صاحب کو مجھے اس سرزمین پر پھر لے کے آیا اس کی بھی وجہ یہاں آنے کا مقصد بھی صرف اور صرف ایک ہی ہے کہ ہم اصل کو سمجھیں حقیقت کو سمجھیں اور اپنی زندگیوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات و فرمودات کے مطابق ڈھال لیں اپنے آقا علیہ الصلاۃ والسلام کی تعلیمات کو مکمل طور پہ اپنا لیں اور خاصا گزر چکا ہے سارے نو ہیں دوستوں نے واپس بھی جانا ہے اس افتتاحی محفل میں جیسا کہ راشد عفان صاحب فرما رہے تھے کہ یہ میرے پیر و مرشد میرے ہادی و رہنما میرے شیخ کامل کہ جن کے بارے میں بات کرنا مجھ جیسے حقیر کے لیے ممکن ہی نہیں آج وہ دیکھا جو جس نے دیکھا بات کیوں نہیں ہوتی ہے کہ آنکھ والا ہی کچھ دیکھ پاتا ہے جس کے پاس آنکھ ہی نہیں وہ بیچارہ دیکھے گا کہ آپ میرے پیر و مرشد جن کا پیچھے ابھی دنیا جہان میں 29 کو یوم بھی منایا گیا دربار شریف میں بھی بڑی ایک روحانی وجدانی تقریب تھی پاکستان میں مختلف مقامات پر تھی وہاں لندن میں بھی مختلف جگہوں پہ دوست اکٹھے ہوئے ہوئے تھے باقی تو چھوڑ دیں مدینہ پاک میں بھی لوگ اکٹھے
اس عظیم ہستی کی یاد میں کہ جنہیں مخلوق لاسانی کے نام سے یاد کرتا ہے. حصہ اپنا اپنا ہوتا ہے, جس نے آپ کو دیکھا, آپ کو سمجھا, آپ کے ساتھ تعلق لگا, وہ پتہ نہیں کہاں سے کہاں پہنچ گیا. کیونکہ دیکھتے تو اس وقت بھی دینا, دنیا میں دیکھنے کا سلسلہ چل رہا ہے, آدم علیہ السلام سے چل رہا ہے اور قیامت تک چلتا رہے گا, لیکن دیکھنا دیکھنا ہوتا ہے. کوئی دیکھ کر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن جاتا ہے. دیکھنے والا جسے دیکھنے کو اللہ تعالیٰ کرم فرما دے, احسان فرما دے. خیر, انشاءاللہ ہم اپنے شیخ کے بارے میں بھی بات کرتے رہیں گے. آپ نے ادھر سے آغاز فرمایا دورے کا, عرصہ دراز سے دو مخلوق لگی ہوئی تھی پیچھے کہ آپ آئے, تشریف لائے. ارلی سکسٹیز سے اشرف صاحب, یہ خوبصورت بچوں کے والد, وہ لگے رہے, بہت دوست لگے رہے, لیکن آپ نے, آپ کا تو قدم اٹھتا ہی تب تھا جب اس کا حکم ہوتا تھا. تشریف لائے رہنے کے لیے, رنگا اور منتخب فرمایا اسی مقام کو جدھر سے آغاز ہوتا ہے, اور ادھر سے آغاز ہوا اس کے فضل کے ساتھ, اس کے کرم کے ساتھ, اس کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے. بڑا خوبصورت آغاز ہے, سبحان اللہ. دیر سے بیٹھے تھے محفل جما کے, لیکن کیا آپ نے آغاز فرما دیا. یہ بھی اپنا اپنا حصہ ہوتا ہے کہ جس کو اللہ تعالیٰ چاہے, جس پہ کرم فرمائے, جس پہ احسان فرمائے. خیر, یہ آغاز ہو گیا دورے کا, اور جیسے میں کہہ رہا تھا کہ انشاءاللہ اللہ کریم کا حکم ہوا کہ بغیر اس کے حکم کے پتہ بھی نہیں ہل سکتا, تو انشاءاللہ تعالیٰ 6 ستمبر کو قبلہ عالم رحمت اللہ علیہ, رحمت اللہ علیہ, رحمت اللہ علیہ, رحمت اللہ علیہ, آپ کا پرس مبارک انشاءاللہ ادھر برمنگھم میں منایا جائے گا, تو اس کو تیاری رکھے. خیر, اب بات کر رہا تھا کہ وقت نہیں ہے, اور مقصد آنے کا آپ سب کو پتہ ہے, عیدگاہ میں کوئی آتا ہے تو ادھر بھی دیکھتا ہے, اور دیکھنے والے دیکھ رہے ہیں. ابھی بات ہو رہی تھی کہ کسی, یہ جو ہوتا ہے کہ ٹوٹ کر کے تھکتے ٹوٹ جانا, ادھر تو جاؤں ایسے بھی چاہے بندہ کہ پھر تھکا, اور کووڈ کا نام بھی الحمد للہ کل کی رات, پرسوں کی رات, ترسوں کی رات, الحمد للہ احسان کرم ہی کرم, احسان ہی احسان. پتہ ہی نہیں ہوتا رات کے, رمضان سارا گزرا, رات پتہ ہی نہیں ہے کہ کبھی رات, رمضان میں رات آئے گی کہاں سے, نور ہی نور ہے. اسی طرح چل رہا ہے, کل تو خیر ویسے ہی جمعہ تھا, صبح صبح مجھے کسی کو جنازہ پڑھانے جانا پڑا, لوگ کھینچتے ہر جگہ, ادھر گیا آیا عیدگاہ میں, رش ابر تبر نے تیاری کی, مسجد مسجد سے واپس آیا, برآمدے میں رش, رات کا پتہ ہی نہیں. صبح الحمد للہ اپنے شاہ کے دربار میں حاضری دی, جہاز میں بیٹھے آپ کے پاس آپ پہنچے, اللہ کا کرم, اس کا فضل, اس کا شکر, اور اس کی آسان. لیکن یہ جو چلانے والے ہیں وہی چلا رہے ہیں. جب ڈاکٹر آ کے بات چیت کرتے ہیں نا بھائی, تھوڑا جا اولاد رکھ, کیونکہ عمر بھی دیکھتے, پھر بات یہی ہوتی ہے کہ اس کا کرم, اس کا فضل, اس کے احسان. خیر, بات ہم کر رہے تھے ہمارے قبلہ صاحب, اللہ تعالیٰ نے انہیں عمر خضر پا آسفین کے اثر, شریروں کے شر, منافقین کی منافقت, صاحب کے سہر سے اپنے کرم کے ساتھ محفوظ ہو. اپنے حبیب علیہ السلام کے سلام کے صدقے جہاں ان پہ کرم فرمایا, مزید کرم فرمایا, مزید احسان فرمائے, مزید انعام فرمائے. صبح ایک دو رات کو میرے سے تھوڑی سی جھاڑی پڑ گئی, صبح نکل رہے تھے تو کوئی علماء کا وفد کہیں سے تھا, کوئی کہیں سے,
کہ یہ ٹائم دیتے جائے ہمیں وقت چاہیے ہوگا واپس آ کے ان کا پروگرام کرنا ہے ان کو سننا ہے اور سم الحمدللہ خوب دعا کیا کریں دن رات دعا کیا کریں کہ اللہ انہیں نظر بد سے محفوظ رکھے اور جس خوبصورتی کے ساتھ کرم کے ساتھ اپنے فضل میں تو اسے یہ دعا کرتا ہوں جو دیا وہ بھی تو نہیں دیا ہے اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ اور حفاظت بھی تو نہیں فرمایا خیر قبلہ صاحب فرمان دیتے ہیں کہ سب سے اولا والا صحیح طرح پڑھو دیکھو نا ادھر قبلہ صاحب بیٹھے ہیں ادھر مدینہ پاک کے چوکی دار صاحب
اواري نبي شانو والے نبی بلند و بالا شانو والے بلند و بالا شانو والے بے پناہ بلند و بالا جن کے شان کی بات کرتے ہوئے نا جدو قبلا صاحب نے میرے کو اور بات کرنے چلا تھا انہوں نے ذکر چہر دیا اور میں نے بھی پہلے وہ ذکر چہرا تھا بات کرتے ہوئے وڈے وڈے کمبر لگ پہ اچھا جی یہ انہوں نے کہا میرے ساتھ فرما کرتے تھے یہ انہوں نے کہا نہیں بات یہ ہے کہ کوئی نہیں کہ بڑیا بڑیا کتابوں بھی پڑھنا بڑی عمر بھی لائی ہے بڑے لوگ دیکھے بھی ہیں سامنے والے بھی دیکھے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میرے پیارے علی اگر آپ کو نہ بناتا تو ان میں سے کسی شاعر کو بناتا ہی پہلے اللہ ہے اس کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام ہے اور نیچے دکھا رہے یہ مقام یہ درجہ یہ نبی یہ ولی یہ جو کچھ ہے آپ کی وجہ سے بنایا ہے اگر آپ کو نہ بناتا تو ان میں سے کسی چیز کو نہ بناتا جاہل لوگ ان چیزوں پر لا جا کے ادھر معاملہ کرتے ہیں یہ ہے یا نہیں یہ ادھر ہے یا نہیں یہ تو ہے ہمارے آقا علیہ السلام و السلام کے صدقے کی وجہ سے اگر آپ نہ ہوتے تو یہ علم یہ غیب یہ ظاہر یہ وہ یہ ہوتا ہی جو کچھ ہے تیرے اور میرے نبی پاک کے صدقے سے اور پھر یہ بات ہے ہمارے
Yeah.